In the name of Allah, who is most merciful, the specially merciful. Dear students, जैसा कि आप जानते हैं कि हम पहले 7 चैप्टर या यूनिट ऑफ इंग्लिश 9th क्लास कंप्लीट कर चुके हैं विद इन वर्ड्स, मीनिंग्स एंड सिनोनिम्स एंड ट्रांसलेशन। तो आज हम लेसन नंबर 8 यानी यूनिट नंबर 8 9th क्लास इंग्लिश का इसकी ट्रांसलेशन आपको समझाते हैं और इसके वर्ड्स मीनिंग साथ बताएंगे आपको और डिटेल से इसका हम आपको पढ़ाते हैं इसके बारे में। तो शुरू करते हैं। हुज किसके, किसका, किसका, वुड्स, हुज वुड्स, किसका जंगल, दीज आर ये है, आई थिंक आई नाउ, मैं सोचता हूँ, मैं जानता हूँ। तो इस तरह से होगा कि ये जंगल किसका है, मेरा ख्याल है, मैं जानता हूँ। Whose woods these are, I think I know, ये जंगल किसका है, मेरा ख्याल है, मैं जानता हूँ। His, उसका, his house, उसका घर, is in the village दाओ, अगरचे दाओ अगरचे, in the village गांव में, is है, his house in the village दाओ, अगरचे उसका घर गांव में है। He will not see, वो नहीं देखेगा, me stopping here, कि मैं यहाँ ठहरा हुआ हूँ। He will not see me stopping here, वो मुझे नहीं देख पाएगा कि मैं यहाँ ठहरा हुआ हूँ। To watch his woods, उसके, और देख रहा हूँ, to watch, देख रहा हूँ, his woods, उसके जंगल को, fill up, भरा हुआ है या लदा हुआ है, with snow, बर्फ से, और देख रहा हूँ उसका जंगल बर्फ से लदा हुआ है। To watch his woods fill up with snow, और देख रहा हूँ उसका जंगल बर्फ से लदा हुआ है। उसके बाद नीचे है दूसरा स्टैंजा, माई लिटिल हॉर्स। लिटिल वैसे तो छोटा होता है ना, लेकिन यहाँ पर लिटिल का मतलब है जवान यानी नापुख्ता। माई लिटिल हॉर्स, मेरा जवान घोड़ा, मस्ट थिंक इट क्वियर, मस्ट थिंक इट क्वियर, वो भी इसे अजीब ख्याल करता होगा। माई लिटिल हॉर्स मस्ट थिंक इट क्वियर, मेरा जवान घोड़ा तक इसे खूब अजीब ख्याल करता होगा। टू स्टॉप, के रुक जाना, कि मैं रुका हुआ हूँ, ठहर गया हूँ। टू स्टॉप विदाउट, बगैर किसी, आ फार्म हाउस, बगैर किसी घर के, नियर यानी करीबो जवार, वो कहता है मैं किसी करीबो जवार में कोई घर भी नहीं है और मैं रुका हुआ हूँ। इस बात को मेरा जो घोड़ा है वो भी अजीब ख्याल करता होगा। टू स्टॉप विदाउट अ फार्म हाउस नियर, के करीबो जवार में कोई घर भी नहीं, फिर भी मैं यहाँ ठहर गया हूँ। बिटवीन द वुड्स, जंगल के दरमियान, बिटवीन दरमियान, बिटवीन द वुड्स, जंगल के दरमियान, एंड फ्रोजन लेक, और बर्फ से जमी हुई झील के दरमियान। यानी एक तरफ तो झील है जो बर्फ से जमी हुई है और दूसरी तरफ जंगल है। जंगल और झील के दरमियान में रुक गया हूँ, जंगल और बर्फ की तरह जमी झील के दरमियान। बिटवीन द वुड्स एंड फ्रोजन लेक, जंगल और बर्फ की तरह जमी झील के दरमियान। द डार्केस्ट इवनिंग ऑफ द ईयर, साल की तारीक तरीन शाम को। द डार्केस्ट यानी तारीक तरीन, सबसे ज़्यादा तारीक, इवनिंग शाम, ऑफ द ईयर साल की, ये यानी यहाँ इतना अंधेरा है कि साल की तारीख तरीन रात या शाम लग रही है।
تو وہ کہتا ہے شاعر اس کو کیا کہتا ہے، پوئٹ اسے سب سے تاریک ترین رات خیال کرتا ہے، دا ڈارکیسٹ ایوننگ آف دا ایئر. ٹھیک ہے، تو آپ کو اتنا سمجھ آیا؟ کمنٹس کر کے جلدی سے بتائیں. جب تک جو ہے یہ میں اگلا پیج اوپن کر رہی ہوں. تو ہی گیوز، وہ دیتا ہے. ٹھیک ہے، ہز ہارنس بیلز، اپنے ہارنس کہتے ہیں ساز کو، لگام کو یا زین کو. ہارنس بیلز، اپنی لگام کی جو گھنٹیاں ہیں ان کو. وہ شیک، ایک جھٹکا، شیک جھٹکا. ہی گیوز ہز ہارنس بیلز شیک، وہ اپنے ساز یا لگام کی گھنٹیوں کو کیا کر دیتا ہے، جھٹکا دیتا ہے. ایک ٹو ایسک اف، جیسے وہ پوچھتا ہو، اف دیر از سم مسٹیک، یہ پوچھنے کے لیے آیا کوئی غلطی یا گڑبڑ تو نہیں ہے. ٹھیک ہے، ٹو ایسک اف دیر از سم مسٹیک. یہ بڑا قریب سے پوئٹ نے جو ہے نا دیکھا ہے کہ جانور کیسے اپنے مالک سے پوچھتا ہے، کہ اپنے مالک سے پوچھتا ہے، سوال کرتا ہے کہ جب کوئی غلط کام ہو رہا ہو، غلط جگہ پہ چلا جائے جانور جیسے گھوڑا یا کوئی خچر، تو وہ اپنے مالک سے کیا کرتا ہے، پوچھتا ہے کہ اب یہاں کوئی گڑبڑ تو نہیں ہے. دیر از سم مسٹیک، وہ مسٹیک پوچھنے کے لیے کیا کرتا ہے، اپنی ہارنس بیلز کو شیک کرتا ہے، اسے کیا کرتا ہے، جھٹکا لگاتا ہے. دا اونلی ادر ساؤنڈز دا سویپ، دا اونلی، صرف، ادر دوسری، ساؤنڈز آواز، اور دوسری آواز صرف، اونلی صرف، صرف کس چیز کی تھی، دا سویپ یعنی سائیں سائیں کی. اگلی آواز صرف سائیں سائیں کی تھی. تو دا اونلی ادر ساؤنڈز دا سویپ، دوسری آواز محض سائیں سائیں کی تھی. آف ایزی وائنڈ، یعنی ہلکی، ایزی ویسے تو آسان کو کہتے ہیں نا، آف ایزی وائنڈ، لیکن یہاں ایزی کا مطلب کیا ہے، کیونکہ یہ شاعری ہے، پوئٹری ہے، لٹریچر ہے، تو یہاں ایزی کا مطلب ہے ہلکی ہوا. اینڈ ڈانی فلیگ، اور ڈانی پلو کو ویسے تو کہتے ہیں نا، وہ نرم نرم ہمارا جو پلو ہوتا ہے. تو یہ اب برف کو ایسے کپاس سے سمجھو وہ تشبیہ دے رہا ہے. تو وہ کہتا ہے ڈانی فلیگ، وہ کہتا ہے برف کے نرم گالوں کی طرح. گالے ویسے تو روئی کے گالے ہوتے ہیں نا، لیکن وہ کہتا ہے ڈانی فلیگ یعنی برف کے نرم گالوں کی طرح. وہ کہتا ہے جو ہلکی ہوا کے چلنے اور برف کے نرم گالوں کے گرنے کی ہے. آف ایزی وائنڈ اینڈ ڈانی فلیگ، جو ہلکی ہوا کے چلنے اور برف کے نرم گالوں کے گرنے کی ہے. دوسری آواز صرف وہی تھی. پہلی آواز کیا تھی، اس کے بیل کے شیک کی تھی، اور دوسری آواز کیا تھی، وہ صرف برف کے گالوں کی آواز تھی. ٹھیک ہے، اور سائیں سائیں کی آواز تھی. ٹھیک ہے، جو سائیں سائیں کی آواز کس چیز کی تھی، برف کے نرم گالوں کی تھی. ٹھیک ہے، آگے ہے دا ووڈز آر لولی، جو جنگل ہیں وہ کیا ہے، وہ لولی ہے، پیارا ہے. اے ڈارک، اندھیرا ہے یعنی تاریک ہے. اینڈ ڈیپ، اور گھنا ہے. دا ووڈز آر لولی ڈارک اینڈ ڈیپ، جنگل پیارا، تاریک اور گھنا ہے. بٹ آئی ہیو پرومسز، لیکن میں نے کتنے ہی وعدے کیے ہیں. پرامس ایک وعدہ ہوتا ہے، پرامسز میں نے بہت سارے، وہ کہتا ہے وعدے کیے ہیں. ٹو کیپ، نبھانے کے لیے، جو میں نے نبھانے ہیں. ٹھیک ہے، بٹ آئی ہیو پرامسز ٹو کیپ، مگر کتنے ہی عہد و پیماں ہیں جو مجھے پورے کرنے ہیں. بٹ آئی ہیو پرامسز ٹو کیپ، مگر کتنے ہی عہد و پیماں ہیں جو مجھے پورے کرنے ہیں. اینڈ مائلز ٹو گو، اور مجھے میلوں کا فاصلہ کرنا ہے. مائلز ٹو گو، اور میں نے میلوں کا فاصلہ کرنا ہے. کب کرنا ہے، بیفور آئی سلیپ، سونے سے پہلے. اس سے پہلے کہ میں سوتا ہوں مجھے بہت سارے کیا کرنے ہیں، وعدے پورے کرنے ہیں. ٹھیک ہے، میلوں کا سفر پورا کرنا ہے.
एंड माइल्स टू गो, और मुझे मीलों का सफ़र पूरा करना है, और ऊपर वादे भी पूरे करने हैं, ठीक है। एंड माइल्स टू गो बिफोर आई स्लीप, और सोने से पहले मुझे मीलों फासला तय करना है। और इसी चीज़ का इकरार वो दोबारा पोएट करता है एंड में, एंड माइल्स टू गो बिफोर आई स्लीप, और सोने से पहले मुझे मीलों फासला तय करना है। मैंने बड़ी डिटेल से आपको पूरी पोएम पढ़ाई है, इसके मीनिंग्स भी पढ़ा दिए हैं, तो आपने लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब ज़रूर करना है, और मुझे बताना है कमेंट्स करके कि आपको वीडियो कैसी लगी। तो इंशाअल्लाह नई वीडियो में मिलते हैं नए लेसन के साथ, इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।